ناظرین سن سرکار جو حکومت اج 12 ڈی بڈ ہرکی میں مکمل طور لاک ڈاؤن آئن حوالے سان ویڈیو لنک تے موجود ہے رمیش کمار جی رمیش کرونا جڑی وبا کے کنٹرول کرن لائے سندھ حکومت پارا سجی سندھ میں جو پابندی وارو حکم جاری کیا ہے ان حوالے سان ڈہرکی شہر میں مکمل لاک ڈاؤن آئے جمعے جڑی جے حوالے سان مختلف کاروباری مرکز سمورا بند ہیں ڈہرکی شہر جی بھٹا مارکیٹ ہوجائے مہران مارکیٹ ہوجائے جمع مسجد چوک ہوجائے اناج منڈی ہوجائے پرانی شاہی بازار ہوجائے صرفہ بازار ہوجائے ان سمیت سمورا جے بھی کاروباری مرکز ہیں وہ سمورا بند ہیں ایون ایترے قدر جی میڈیکل اسٹور عام روٹین میں کھلیل ہوندا ہویا میڈیکل اسٹور بند ہیں یا کرانے جی دکان جے کھلیل ہوندا سبزی جی دکان کھلیل ہوندا وہ بھی ان وقت بند نظر اچی رہن تا رسی سکو تھا ڈہرکی شہر مکمل کاروباری مرکز بند ہیں جدہ تا تاں کے گال کرے سیکورٹی حوالے سے ڈہرکی پولیس سندھ رینجرز جگہ اہلکار ہیں وہ مختلف چوکن سے بیٹھل ہیں وہ گشت کرے رہے ہیں گشت کرنے کا بعد جے بھی مہنگ گھر کا باہر ہیں ان کے روکے کر گھر تھی محدود کرے رہے ہیں جدہ تک ڈہرکی شہر کے مہنگ جن وہ خود بخود وہ پان بھی ان گال تے عمل کرے رہے ہیں تو کرونا کی خطرناک جگہ وبا ہے ان کا کنٹرول کرنے لائے ان ضابطوں آنے کے لیے واحد حال ہے پانچ پان کے محدود کرنے لائے ان کے کرنے پانچ پان کے گھر تھی محدود کر چڑھا ہے